ان پہ ہوا اس کا سزاوار نہ تھا، جو ستم ان پہ ہوا اس کا سزاوار نہ تھا، کنبائے آل نبی قابل آزار نہ تھا۔ مومنین، میں گزارش کروں گا قبلہ علامہ صاحب تو پہلے انہوں کی پیشوانی واسطے ذکر اہل بیت سید بدر عباس کہ وہ منقبت پیش کر، ان شاء اللہ انہوں بعد علامہ صاحب کا خطاب ہوئے گا، اور اس تو بعد ان شاء اللہ علی حیدر آف دیونا منڈی وہ ان شاء اللہ ذکر فضائل صاحب آل محمد بیان فرمائیں گے۔ سید بدر عباس، نعرہ تکبیر اللہ، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ حیدری یا علی۔ دعائے حجت خدا ظہور امام سما، اللہم کن لولیک الحجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی غوض خسات وفی کل سات، ولیم و حافظم و قائدم و ناصرم و دلیلم و آئینہ خطات اس کے نحو ارزکا طوعن و تمتعہو فیخا و طویلا، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ تکبیر نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، محمد و آل محمد۔ ذات بلند آواز نہ صلوات تلاوت ہوں، صلی علی محمد و آل محمد۔ اجازت نوکری کا آغاز کراں، کیونکہ حالات حضرات کلام میں سوشل میڈیا کا دور ہے، تسی سارے واقف ہو کہ پارا چنار بھی جو ظلم پہ ہوتا ہے اس حوالے نال کلام ہے۔ بلند آواز نال ایک بار صلوات تلاوت فرماؤ، محمد و آل محمد، صلی علی محمد و آل محمد۔ ذکر آل ہونا ہے آپ کون ہوتے ہیں، ذکر آل ہونا ہے آپ کون ہوتے ہیں، ذکر آل ہونا ہے آپ کون ہوتے ہیں، یہ خدا کا وعدہ ہے۔ آپ کون ہوتے ہیں یہ خدا کا وعدہ ہے، آپ کون ہوتے ہیں۔ توجہ میرے ال رہو، ادھر ادھر دھیان نہ دیو، انہوں نے اپنا کام کرن دیو۔ ذکر آل ہونا ہے آپ کون ہوتے ہیں۔ میں اپنا عقیدہ بیان پہ کرنا کہ بعد مرسل اعظم بس علی مولا ہے، بس علی مولا ہے، بعد مرسل اعظم، بعد مرسل اعظم بس علی مولا ہے، فیصلہ خدا کا ہے۔ آپ کون ہوتے ہیں یا علی، علی علی، ذکر آل یا علی، ذکر آل ہونا ہے آپ کون ہوتے ہیں۔ ہم کو ذکر کربل سے روکنے جو آئے ہیں، قابل غور شیر جی، روکنے جو آئے ہیں ہم کو ذکر کربل سے، ہم کو ذکر کربل سے روکنے جو آئے ہیں، آپ کا پتہ کیا ہے آپ کون ہوتے ہیں، آپ
آپ کا پتا کیا ہے، آپ کون ہوتے ہیں، ذکر آل ہونا ہے، یا ذکر آل ہونا ہے، آپ کون ہوتے ہیں، ان کے نام خود مرسل لکھ گئے ہیں کاغذ پر، لکھ گئے ہیں کاغذ پر، ان کے نام خود مرسل، ان کے نام خود مرسل لکھ گئے ہیں کاغذ پر، باغ سیدا کا ہے، آپ کون ہوتے ہیں، باغ سیدا کا ہے، آپ کون ہوتے ہیں، ذکر آل ہونا ہے، آپ کون ہوتے ہیں، توجہ در ہو جی، میں علی کے دشمن پر لعنتیں جو کرتا ہوں، لعنتیں جو کرتا ہوں، میں علی کے دشمن پر، میں علی کے دشمن پر لعنتیں جو کرتا ہوں، یہ میرا وظیفہ ہے، آپ کون ہوتے ہیں، یہ شمار، یہ میرا وظیفہ ہے، آپ کون ہوتے ہیں، ذکر آل ہونا ہے، آپ کون ہوتے ہیں، آپ کو تو مرسل نے بزم سے نکالا ہے، یا بزم سے نکالا ہے، آپ کو تو مرسل نے، آپ کو تو مرسل نے بزم سے نکالا ہے، آپ میرا کیا ہے، آپ کون ہوتے ہیں، ذکر آل ہونا ہے، آپ کون ہوتے ہیں، ہم آگاہ کرے ماتم یا لگائیں زنجیریں، یا لگائیں زنجیریں، ہم آگاہ کرے ماتم یا لگائیں زنجیریں، ہم آگاہ کرے ماتم یا لگائیں زنجیریں، خون یہ ہمارا ہے، آپ کون ہوتے ہیں، خون یہ ہمارا ہے، آپ کون ہوتے ہیں، ذکر آل ہونا ہے، آپ کون ہوتے ہیں، درود پڑھو محمد والے محمد صلی اللہ محمد والے محمد، اجازت دے قصیدہ مانگو بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہا دی شان رسول، بی بی دی ذات تے بلند آواز نال صلوات پڑھ رہا ہوں، سلام محمد و آلِ محمد، وہ گھر کے جس میں ہے کوئی آلہ دکھائی دے، یہ وہ گھر ہے جس میں امام علی مقام، امام حسین علیہ السلام، مولا حسن علیہ السلام، مولا علی علیہ السلام اور حضور شامل ہیں، اس گھر میں پاک بی بی کا کیا مقام ہے، وہ گھر کے جس میں ہے کوئی آلہ دکھائی دے، درود پڑھو ایک بار محمد والے محمد،
वो घर के जिसमें है कोई आला दिखाई दे, उस घर में भी बस एक ही जहरा दिखाई दे, वो घर के जिसमें है कोई आला दिखाई दे। आ जाता है बतूल की चौखट पे जिब्राइल, आ जाता है बतूल की चौखट पे जिब्राइल, जब चाहता है अर्शे मुअल्ला के जिसमें है कोई आला दिखाई दे। ऐ जुल्फिकार कौन सी आँखें हैं तेरे पास, ऐ जुल्फिकार कौन सी आँखें हैं तेरे पास, महशर तलक का हर तुझे शजरा दिखाई दे। यारी वो घर के जिसमें, अली अली वो घर के जिसमें है कोई आला दिखाई दे। दो चार मुर्तजा के फकीरों की खैर हो, दो चार मुर्तजा के फकीरों की खैर हो, वरना वरना ये कायनात ही कूफा के जिसमें है कोई आला दिखाई दे। दो लफ्ज पढ़ी लिए ताये आलम गरूर का, दो लफ्ज पढ़ी लिए तो ये आलम गुरूर का, मुल्ला मुल्ला ये चाहता है के मौला दिखाई दे। वो घर के जिसमें है कोई आला दिखाई दे, उस घर में भी बस एक ही जहरा दिखाई दे। दुरूद पढ़ो मोहम्मद वाले मोहम्मद की जात, मोहम्मद वाले मोहम्मद। एक बारी फिर सलावात लावत फरमा दो, मोहम्मद वाले मोहम्मद। चंद चंद अशआर मुसाहिब से तालिब दुआ। बतूल रो पड़ी फिजा को ये बताते हुए, बतूल रो पड़ी फिजा को ये बताते हुए, हसन दे हसन देखा है मुझको तमाचे खाते हुए,
بطول رو پڑے فضا کو یہ بتاتے ہوئے حسن نے دیکھا ہے مجھ کو حسن نے دیکھا ہے مجھ کو تماچے کھاتے ہوئے بطول رو پڑی فضا کو یہ بتاتے ہوئے نہ جانے کیا کیا ظالم نے فاطمہ پہ ستم ضعیف ہو گئی بیٹی رسول کی سند کے ٹکڑوں کو دہی بار میں اٹھاتے ہوئے بطول رو پڑی فضا کو یہ بتاتے ہوئے بطول رو پڑی فضا کو یہ بتاتے ہوئے وہ مجھ سے چھپ کر میری بے کسی پہ روتا ہے خیال رکھے نہ یہ نازک مزاج بے میرے جنازے سے شبیر کو ہٹاتے ہوئے بطول رو پڑی فضا کو یہ بتاتے ہوئے